میرے لفظوں سے نہ کر میرے کردار کا فیصلہ، میرے لفظوں سے نہ کر میرے کردار کا فیصلہ، تیرا وجود مٹ جائے گا میری حقیقت ڈھونڈتے ڈھونڈتے۔ مجھ کو میرے وجود کی حد تک نہ جانیے، مجھ کو میرے وجود کی حد تک نہ جانیے، بے حد ہوں، بے حساب ہوں، بے انتہا ہوں میں۔